हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह पाक का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक-ठाक। आप सबकी दुआओं से आप सब कैसे हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप सब जहाँ कहीं भी हैं, खैर खैरियत से रहें, कोई भी गम, परेशानी, बुरा वक़्त आप तक ना पहुँच सके। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे जी टाइम हो रहा है सुबह पौने 6 बजे का। 5 बजे जो है ना मेरी आँख खुल जाती है और उसके बाद मुझे नींद बिल्कुल भी नहीं आती और बस कभी मैं विंडो में जा रही होती हूँ, बाहर के नज़ारे कर रही होती हूँ, कभी किचन में जा रही होती हूँ और कभी टीवी लगा लेती हूँ, टीवी देख लेती हूँ। तो बस इसी तरह से जो है ना आजकल मेरी रूटीन चल रही है। हस्बैंड यहाँ पे अभी सो रहे थे। 2 दिन जो है ना हस्बैंड ने ऑफ लिया था, उनका बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था जाने पे। तो आज जो है ना उनकी यानी कि ऑफ उनका था। 2 दिन उन्होंने किया था, 1 दिन उन्होंने खुद से ले लिया था। तो सोचा कि जी बाहर मौसम जैसे बहुत ही औसम हो रहा है, तो क्यों ना मैं मज़ेदार से आलू चिकन के जो है ना पराठे बना लेती हूँ। ये जो मैंने कटलेट्स बना कर रखे थे ना, उन्हीं को ही मैंने निकाला, उसको मैंने माइक्रोवेव में जो है ना डीफ्रॉस्ट किया और उसके बाद जो है ना मैं अब यहाँ पे पराठा बनाऊंगी। साथ ही इसके ऊपर जो है ना मैं चीज़ ऐड कर दूंगी और जी मज़ेदार सा जो है ना यहाँ पे आलू चिकन चीज़ वाला जो है ना पराठा बनकर रेडी हो जाएगा। तो जब मौसम अच्छा होता है ना, तो तब ऐसी चीज़ें खाने पे ही दिल कर रहा होता है। पकोड़े हो गए, आलू का पराठा हो गया, कीमे वाला पराठा, मूली वाला पराठा, ये चीज़ें खाने का जो है ना बहुत मज़ा आता है। अच्छा, हम छोटे छोटे थे ना, बल्कि अभी भी ऐसा ही होता है हमारे घर में। जब भी कभी बारिश होती थी, अच्छा मौसम होता था ना, तो मेरे पापा जो है ना सूजी का हलवा बनाते थे और वो हलवा खाने का इतना मज़ा आता था ना कि बस मैं क्या बताऊँ। तो मेरा आज दिल कर रहा था कि चलो जी मैं सूजी का हलवा भी बनाती हूँ। खैर मैंने बनाया तो नहीं, लेकिन दिल मेरा बहुत ज़्यादा कर रहा था। यहाँ पे जी मैंने थोड़ा-सा देसी घी इसके ऊपर ऐड किया है, तो यहाँ पे अब जी पराठा बन रहा है। और आज की वीडियो जो है ना, ना चाहते हुए मुझे ये बातें इस वीडियो में आज करनी पड़ रही हैं, बहुत ज़रूरी था। क्योंकि मैं इस टॉपिक पे ना बात करना चाहती थी, ना मेरा दिल था। मैं फुल टाइम जो है ना इग्नोर कर रही थी। तो मेरी इस वीडियो को हो सके तो शेयर भी कीजिएगा, अगर किसी को मेरी ये बातें समझ में आएँ तो रिक्वेस्ट करूँगी कि इस वीडियो को शेयर करना, क्योंकि इस वीडियो में एक बहुत अहम मैसेज भी है जो कि मैं आप लोगों को सुनाना चाहती हूँ, दिखाना चाहती हूँ, बताना चाहती हूँ। हो सकता है कि आपकी वजह से, मेरी वजह से किसी की ज़िंदगी बच जाए। अगर आप सबको याद हो तो मैं जून एंड में जो है ना मैं कुवैत आई थी और जैसे ही मैं कुवैत आई विदिन 2 डेज़ बाद जो है ना मुझे कुछ रिएक्शंस वाली जो है ना हरासा करना शुरू हो गई थी और मुझे डिफेम करना शुरू हो गई थी। मुझे मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा तंग करना शुरू हो गई थी। तो मैंने उनके ऊपर जो है एक स्टेप उठाया था केस करने का। और मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ कि मैंने 1 लाख रुपया जो है वकील को दिया, मैंने पूरी फ़ाइल रेडी करवाई, मैंने सब कुछ करवाया। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि हमारा बीच में अचानक से जो है बुलावा आ गया, हमारा उम्रे का काम हो गया और मैं उम्रा करने चली गई। और फिर मेरे हस्बैंड ने और मेरे पेरेंट्स ने कहा कि यार छोड़ो, दफ़ा करो, अल्लाह के घर जा रही हो, लानत भेजो इनके ऊपर, अल्लाह इनको खुद ही गर्क कर देगा। तो मैंने जो है वो केस वहीं पे स्टॉप करवा दिया और एक के घर तो नोटिस भी गया था, जिसको मैं आत्मा बोलती हूँ, उसके घर नोटिस भी गया था। और जो उसका देवर है उसने कहा था ये भागी हुई है भाई को लेकर, हमारे हम नहीं जानते, दानियाल था शायद उसके देवर का नाम, तो हम इसको नहीं जानते, हम खुद इस औरत से परेशान हैं और जब से शादी हुई है तब से हमारे इन लोगों के साथ कोई भी लिंक नहीं है। तो खैर उसके घर का जो ओरिजिनल एड्रेस था वो भी नंबर के थ्रू हमने ट्रेस करवा लिया था, लेकिन मैं खामोश हो गई थी सिर्फ अपने पेरेंट्स के कहने पे और अपने हस्बैंड के कहने पे कि मैं बहुत ही मुकद्दस जगह पे जा रही हूँ, मुझे अल्लाह के घर से बुलावा आया है, तो अल्लाह पाक इनको गर्क करेगा। लेकिन कुछ टाइम के लिए मामला हल हो गया था। लेकिन अभी रिसेंटली जैसे ही मैं दोबारा से कुवैत आई हूँ और मेरा भाई जो है आउट ऑफ कंट्री अपनी वाइफ के पास गया है, जैसा कि इनका कहना था कि ना ही मेरे भाई की शादी हुई है, ना ही मेरे भाई का बच्चा हुआ है, मेरे भाई की वाइफ के ऊपर भी इन्होंने झूठे इल्ज़ामात लगाए और अब जी मेरे भाई को भी हरासा कर रही हैं ये औरतें, मुझे भी कर रही हैं। तो मैं बस सब्र ही करती गई। मैंने अपने भाई को भी बोला चुप हो जाओ, इग्नोर करो, ये अच्छी औरतें हैं ही नहीं। अगर आप मेरी वीडियोस का रिकॉर्ड निकालें, मैं अपनी वीडियो बनाती हूँ, मेरी वीडियोस में ज़्यादा कुछ भी अहम नहीं होता, कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं होती जिससे आपको लगे कि जी मैं किसी को थ्रेट कर रही हूँ या मैं किसी को डिस्टर्ब कर रही हूँ।
میری ویڈیوز ایک سمپل سی ایک ہاؤس وائف کی روٹین ہوتی ہے، میں جسٹ وہ دکھا رہی ہوتی ہوں. میری روٹین بھی کچھ آج کل ایسی چل رہی ہے جس میں جسٹ کوکنگ یہی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. خیر، میں ویڈیو جو ہے ابھی سٹارٹ کرتی ہوں. اس سے پہلے میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتی ہوں اور اس کے بعد میں آپ لوگوں سے کچھ ڈیٹیل میں بات کروں گی. آپ نے بس یہ ویڈیو فل واچ کرنی ہے اور پھر بولوں گی کہ آپ نے اس ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے. تو ایک بہت ہی اہم پیغام جو ہے نا میں اس ویڈیو میں دینا چاہتی ہوں. پہلے میں آپ کو یہ کلپ دکھا دیتی ہوں، اس کے بعد ہم اس آج کے ٹاپک آپ کے ساتھ ایکیوز کی تمام ڈیٹیل شیئر کر دی ہیں، اسے جلد از جلد راؤنڈ اپ کروائیں. جو موبائل فون ہے اس کے پاس اسے ریکور کروائیں اور جتنا بھی ڈیٹا ہے اس کے اندر وہ ڈیلیٹ کروائیں. جو بھی قانونی کاروائی بنتی ہے اس کے خلاف جلد از جلد وہ کروائی جائے. ٹھیک ہے، راجر ہے میسج. راجر پلیز. سیف سٹی اتھارٹی کی جانب سے جو جنریشن زی ہے اس کو ٹارگٹ کرتے ہوئے ایک ایپ لانچ کی گئی ہے. یہ ایپ جنریشن زی کے لیے کس طرح فروٹفل رہے گی، کیا کیا اس کے اندر فیچر ہیں، یہ جانتے ہیں سیف سٹی کی اتھارٹی کی جو آفیسر ہیں فروا سے. السلام علیکم فروا. وعلیکم السلام. فروا، اس ایپ کے بارے میں بتائیے گا، کیا ایپ ہے، اس کے فیچرز کیا ہیں اور اس کو کس طرح یوز کیا جا سکتا ہے، ڈاؤن لوڈ کہاں سے کیا جا سکتا ہے؟ نیکسٹ جن پی ایس سی نیکسٹ جن سیفٹی ایپ خاص طور پہ جن زی، جن الفا اور آگے آنے والی جنریشنز کے لیے ہم لوگوں نے ڈیزائن کی ہے. اس کا مقصد ہماری یوتھ کو ٹارگٹ کرنا ہے، ان کو ایک ایسا سیف پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا ہے جہاں پر وہ کھل کے اپنی رائے کا اظہار کر سکیں، اپنی پرابلمس ہمارے ساتھ شیئر کر سکیں. اور اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا بے حد آسان ہے. آپ پلے اسٹور یا ایپ اسٹور پہ جا کے ٹائپ کریں پی ایس سی نیکسٹ جن سیفٹی ایپ، تو وہ آپ کو وہاں پر شو ہو جائے گی. آپ اسے ڈاؤن لوڈ کریں، اپنے پاس انسٹال کریں. آپ کے سامنے ایک ویو کھلائے گا. اچھا، یہ پیڈ تو نہیں؟ میں سوری آپ کی بات جی جی، یہ پیڈ تو نہیں ہے، یہ فری آف کاسٹ؟ بالکل فری ایپ ہے، یہ بالکل فری اچھا ایپ ہے. زبردست، یعنی کہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ پولیس کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں. بالکل. اچھا بتائیے گا اس میں فیچر کیا کیا ہیں؟ اس میں بہت سارے فیچرز ہیں ہماری یوتھ کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جس طرح سے وہ کمفرٹیبل ہو سکتے ہیں، جس طرح سے وہ ہمیں ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے اس میں کافی سارے فیچرز انٹروڈیوس کروائے ہیں. سب سے پہلی چیز تو جو ہے وہ لائیو چیٹ کی ہے. اچھا، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس طرح کا آپ کے پاس بالکل سب سے پہلے رجسٹریشن کا ایک آ جائے گا، سامنے ویو آ جائے گا. آپ ایپ میں اپنی انفارمیشن وغیرہ انٹر کریں، اس میں آپ کا نام وغیرہ اور کچھ ضروری معلومات ہوگی، اسے آپ سیو کریں گے تو یہ ایک ویو سامنے آ جائے گا. اس کے فرنٹ پیج ہے اس کا بالکل اوپن کرنے کے بعد. اس میں بہت سارے فیچرز موجود ہیں جیسے کہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلا لائیو چیٹ کا ہے. یوتھ ہے زیادہ کمفرٹیبل رہتے ہیں چیٹ کے تھرو بات کرنے میں، تو اس کے لیے ہم لوگوں نے ایک لائیو چیٹ کا فیچر انٹروڈیوس کروایا ہے کہ آپ لائیو چیٹ کے تھرو بالکل ہم سے ویسے ہی بات کر سکتے ہیں جس طرح آپ واٹس ایپ پہ اپنے فرینڈ سے بات واٹس ایپ پہ یا کسی میسنجر کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اس کے علاوہ 15 کال کا فیچر موجود ہے. آپ 15 کال کا یعنی کہ اسی ایپ کی مدد سے ہم کال پہ بھی آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس کے علاوہ ویڈیو کال کا بھی فیچر موجود ہے. اگر آپ 1 to 1 بات کرنا چاہ رہے ہیں بالکل ویسے ہی جس طرح واٹس ایپ پہ آپ اپنے عزیز و اقارب سے، اپنے فرینڈ سے، اپنی ریلیٹیو فیملی کسی بھی ممبر سے آپ جو ہے ویڈیو کال کے تھرو بات کرتے ہیں، اسی طرح ویڈیو کال کا بھی یہاں پہ فیچر موجود ہے. اچھا، اس میں ایک چیز بتائیے گا، ویڈیو کال کی آپ نے بات کی، کیا ہم اپنی کوئی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں؟ کوئی ہم انسیڈنٹ دیکھتے ہیں، کسی جگہ پہ آگ لگی ہے، کسی جگہ پہ کوئی کرائم ہوا ہے، تو اس کی ویڈیو بنا کے اس ویڈیو کال کے جو سیگمنٹ ہے اس کے اندر بھیج سکتے ہیں؟ اس کے لیے ہم لوگوں نے ایک الگ فیچر انٹروڈیوس کروایا ہے جس میں کنیکٹ یور کیمرا ٹو پی ایس سی ہے. سپوز آپ کسی ایسی جگہ پہ کھڑی ہیں، آپ اپنے ارد گرد کا ماحول ہمیں دکھانا چاہ رہے ہیں اور آپ کوئی ایٹ دا اسپاٹ کوئی کرائم رپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی میں اس وقت سچویشن میں ہوں، یہ بندہ مجھے فالو کر رہا ہے، مجھے ہراس کر رہا ہے، وہ ہراسمنٹ ہے تو وہ اس بندے کو دکھا سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو آپ اپنے کیمرا کو ہمارے ساتھ کنیکٹ کر دیں. ٹھیک ہے، ہم ایزیلی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کہاں پر موجود ہے، کیا انسیڈنٹ ہو رہا ہے. آپ کو اپنی زبان سے بھی ایکسپلین کرنے کی شاید ہمیں ضرورت نہ پڑے، وہ ہم سارا دیکھ لیں گے لائیو فیڈ. ہر ایک کا جو موبائل ہے وہ سیف سٹی کا کیمرہ بن جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. زبردست. اس کے بعد اور ایک بڑا ہی دلچسپ قسم کا فیچر ہے، بہت ہی انٹرسٹنگ فیچر ہے جو کہ یوتھ کے لیے بڑا کام آئے گا. انفیکٹ ہر پرسن کے لیے ہی یہ کام آئے گا. بعض اوقات ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی پرابلم بھی شیئر کر دیں اور ہمیں کوئی جج بھی نہ کرے. ٹھیک ہے، ہماری آئیڈینٹی، ہم اپنی آئیڈینٹی ریویل نہ کریں. ٹھیک ہے، کوئی یہ نہ جانے کہ میں کہاں سے بات کر رہا ہوں، میرا موبائل نمبر کیا ہے، میرا نام کیا ہے. اب میری شناخت محفوظ رہے اور میں کھل کے اپنا مسئلہ بھی بیان کر دوں. تو اس کے لیے انونیمس چیٹ کا فیچر ہے کہ آپ کی شناخت ہمارے ساتھ محفوظ رہے گی. آپ کھل کر اپنا کوئی بھی مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اس انونیمس چیٹ کے فیچر کو یوز کرتے ہیں. یہ اسی طرح نہیں ہے جس طرح اسنیپ چیٹ ہے، اسنیپ چیٹ کے اوپر بھی آپ کے پاس جو آئیڈینٹی نہیں جائے گی، آپ کے جو میسیجز ہیں وہ بھی کسی جگہ پہ سیو نہیں رہیں گے، کہ یہ ویسے ہی فیچر ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. آپ کا
नाम नहीं हमें शो होगा, आपका जेंडर, आपका एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर बिल्कुल टोटली एनोनिमिटी रहेगी, आपका कुछ भी हमारे साथ शेयर नहीं होगा, हमें ये भी नहीं पता होगा कि भाई कोई मेल हमसे कांटेक्ट कर रहा है या फीमेल कांटेक्ट कर रहा है, अनलेस आप अपना जेंडर खुद रिवील ना करें। जब तक आप अपनी इन्फॉर्मेशन खुद रिवील नहीं करेंगे, खुद जाहिर नहीं करेंगे, तब तक हमें नहीं पता चलेगा कि भाई हमसे कौन बात कर रहा है। आप खुल कर यहाँ पर अपना मसला बयान कर सकते हैं। एक और बड़ा मैं कहती हूँ जबरदस्त किस्म का फीचर इंट्रोड्यूस करवाया गया खास तौर पे इसी ऐप में, और वो है साइकोलॉजिकल हेल्प का। अच्छा। नफ्सा नफ्सी का दौर है, सोशल मीडिया ने जितनी हमारी लाइफ को क्विक कर दिया है, उतनी क्विकली प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं, फिर उतने क्विकली हमें सोल्यूशंस भी चाहिए। तो उसके लिए हम लोगों ने साइकोलॉजिकल हेल्प के फीचर इंट्रोड्यूस करवाया। अब तो सेफ सिटी ने साइकोलॉजिस्ट भी हायर किए हैं इसी पर्पस के लिए कि अगर आप किसी ज़हनी दबाव का शिकार हैं, आपको खुदा न खास्ता सुसाइडल थॉट्स आ रही हैं, आप इस तरह के ख्यालात आ रहे हैं कि आप खुद को नुकसान पहुंचाने का सोच रहे हैं, बहुत डिप्रेस हैं, किसी बहुत शदीद किस्म के ज़हनी दबाव का शिकार हैं, तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये फीचर यहाँ पर इसलिए ही मौजूद है। और ये जो साइकोलॉजिकली हेल्प जो मिलेगी ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगी? बिल्कुल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। क्योंकि किसी भी अच्छे साइकेट्रिस्ट के पास अगर आप जाते हैं तो वो एक सेशन के लिए या 2 सेशन के लिए वो थाउजेंड्स में उसको पे करना पड़ता है। तो यहाँ पे आप जो है वो कोई भी साइकेट्री के हवाले से इश्यूज हैं उसको आप एड्रेस करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये आप किसी भी टाइम हमसे बात करना चाहें इस फीचर के थ्रू तो ये 100% फ्री है। अच्छा, इसमें एक और चीज भी बताइएगा, बहुत से केसेस ऐसे होते हैं जिसमें खसूसी तौर पे अगर हम जो जेन जी की बात करें, लड़कियां हैं, तो ये बहुत ज्यादा ब्लैकमेलिंग में या किसी दबाव में आकर बहुत एक्सट्रीम स्टेप भी ले लेते हैं। तो इसमें आपका ये जो साइकेट्री है ये पोर्शन जो है ये उसको किस तरह हेल्प आउट कर सकता है? देखिए ये एक बड़ा, क्या आपके साइकेट्रिस्ट जो हैं वो क्वालिफाइड हैं, वो लोग आपने किस तरह हायर किए, उसके बारे में बताइएगा। सर वो प्रोफेशनल्स हैं, प्रैक्टिशनर्स हैं, उनको हम लोगों ने हायर किया है। क्योंकि देखें ये सुनने में मामला वो छोटा लगता है कि भाई कोई किसी को ब्लैकमेल कर रहा है, हरास कर रहा है, हम ज्यादा से ज्यादा मशवरे दे देते हैं कि जी आप उसे ब्लॉक कर दें, लेकिन बात वहां पर खत्म नहीं हो जाती। ये आजकल जिस तरह सोशल मीडिया का दौर है, चंद सेकंड नहीं लगते किसी चीज को वायरल होने में, ऐसे ही है। और फिर बात जब वो वायरल होने पे आती है तो बात आपकी इज्जत के ऊपर आ जाती है, और जहां पर इज्जत और जिल्लत इन्वॉल्व हो जाती है वहां पर फिर आपको पता है कि बहुत एक्सट्रीम स्टेप पे लोग चले जाते हैं। बहुत एक्सट्रीम स्टेप पे चले जाते हैं। ये फीचर इंट्रोड्यूस इसलिए कराया गया है कि अगर आप किसी ऐसी सिचुएशन से गो थ्रू हो रहे हैं, कोई ज़हनी दबाव का शिकार हैं, या फिर आपको कोई इस तरह ब्लैकमेल हरासा करें एक साथ, तो हम पुलिस को तो इन्वॉल्व हम करेंगे ही, लीगल हेल्प तो उसको देंगे। लीगल हेल्प तो हमने उसको प्रोवाइड करनी है, जाहिर उसके प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना है, खाली काउंसलिंग से तो कुछ नहीं होगा, लेकिन साथ साथ हमने उसको जिंदगी में आगे बढ़ने का भी बताना है। उसे बताना है कि अगर ये जो गलती हो गई सो हो गई, जिंदगी तुम्हारी यहाँ पे खत्म नहीं हो जानी है, तुम्हें आगे भी बढ़ना है, लाइफ इसके बाद भी है। तो वो एक थोड़ा सा काउंसलिंग का चलता है यहाँ पे सेशन वगैरह भी, उसको साइकोलॉजिकली प्रिपेयर किया जाता है कि भाई तुमने आगे भी कैसे जिंदगी में बढ़ना है, और लीगल प्रोसीडिंग के लिए भी हम उनको रेडी करते हैं कि लीगल प्रोसीडिंग में भी गाइड करते हैं कि अगर किसी के साथ कोई इश्यू हो गया है, उसके बाद वो उसने आपसे राब्ता कर लिया है, कानूनी कार्रवाई होगी, उसको क्या वो रूटीन के जो हम सुनते हैं कि थानों कचहरियों के चक्कर और इनकी चीजों से उसको गुजरना पड़ेगा? देखिए यूथ है, यंग जनरेशन है, स्टूडेंट्स होते हैं ज्यादातर जो हमसे राब्ता करते हैं, वो तो बस अपनी कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटीज अटेंड करने ही उनके लिए बहुत है। तो हमारी कोशिश होती है कि घर बैठे हम उनका मसला हल कर दें। इस सिलसिले में हम लोगों ने केस भी इसी तरह से डील किया। एक बच्ची ने हमसे राब्ता किया, मैं नाम तो नहीं उसका जाहिर करूंगी और ना बाकी इन्फॉर्मेशन, लेकिन बच्ची ने हमसे राब्ता किया और उसका मेन कंसर्न यही था कि कोई उसे हरासा कर रहा था और उसने इसी डर से ना अपने कॉलेज जाना छोड़ दिया और वो बेहद परेशान थी, अपने आप को बंद कर लिया। बिल्कुल उसे लगा कि वो कमरे में बंद हो जाएगी तो उसका मसला हल हो जाएगा, लेकिन उसका मसला इस तरह हल हो ही नहीं रहा था और ना ही हो सकता था। फिर उसने नेक्स्ट इन सेफ्टी ऐप के थ्रू हमसे कांटेक्ट किया, हमने बच्चे को थोड़ा सा हौसला दिया, उसे तमाम इन्फॉर्मेशन दी, उसे पूछा कि क्या किस तरह की सिचुएशन तुम फेस कर रही हो। फिर हमने थोड़ा सा उसको मेंटली प्रिपेयर किया कि थोड़ी सी लीगल प्रोसीडिंग्स तो होगी, तुमने बस हौसला और हिम्मत दिखानी है, ठीक है, हम तुम्हें स्टेप बाय स्टेप गाइड करते जाएंगे, हम तुम्हारे साथ खड़े रहेंगे। और लिटरली उसको एक दिन क्या चंद घंटों के लिए भी थाने नहीं जाना पड़ा। जबरदस्त, ये तो बहुत बड़ी उसका अचीवमेंट घर बैठे मसला हल किया, फैमिली में से एक सीनियर मेंबर को इन्वॉल्व किया, पेरेंट्स को तो नहीं हमने इन्वॉल्व किया, लेकिन देखिए यूथ को भी ये चीज समझनी होगी कि अगर आपने किसी मसले से बाहर आना है तो इर्द गिर्द के लोगों से ही आपको हेल्प लेनी पड़ेगी। फैमिली के किसी सीनियर मेंबर को गाइड किया कि उसकी सपोर्ट बने। पुलिस से हमने बहुत ज्यादा सपोर्ट ली, पुलिस ने इसमें बड़ा अपने पॉजिटिव किरदार अदा किया कि उसको बजाय इसी के थानों में बुलाते, एप्लीकेशन वही रिवायती पुलिस प्रोसीडिंग करते, वो छोड़ के वो हट के उसका मसला हल करवाया और अल्हम्दुलिल्लाह बच्ची बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड थी, बहुत खुश थी कि इस तरह जो उसने माइंड में बनाया हुआ था कि
میں جاؤں گی تھانے, جو لوگوں کے اندر ایک خوف ہے تھانے کا, بالکل وہ جو ہے وہ ابھی بھی ہے. بالکل ایسا پولیس کی طرف سے, سیف سٹی اتھارٹی کی طرف سے, پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے جتنے اسٹیپ بھی لیے جائیں, لیکن لوگوں کے اندر خوف ہے, اور اس خوف کو جو ہے وہ میرے خیال میں نکالنے کے لیے یہ آپ کی جو ایپ ہے یہ کافی ہیلپ فل ہوگی. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, اس آفس کے بارے میں بھی اگر بتا دیں تو یہ کیا ڈیڈیکیٹڈ آفس ہے اس ایپ کے حوالے سے یا ان چیزوں کے حوالے سے؟ یہ سارے یہاں پہ جو ہمیں آپریٹرز نظر آ رہے ہیں یہ سارے ڈیڈیکیٹڈ ہیں اسی کام کے لیے؟ ہم یہاں پر ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہیں اس ایک روم کے اندر. ہمارے ڈیڈیکیٹڈ آفیسرز یہاں پر موجود ہیں نیکسٹ ان سیفٹی ایپ کے, جو کہ 24/7 ڈفرینٹ شفٹس کے اندر جو ہے ایپ کو مانیٹر کرتے ہیں, ہر آنے والی کیوری کو کیٹر کرتے ہیں. کسی کو سائیکولوجیکل ہیلپ چاہیے, کسی کو لیگل گائیڈنس چاہیے, کسی کا ایمرجنسی ایشو ہے, کسی نے کوئی اپنا ایشو رپورٹ کرنا. بالکل ایسا ہی ہے. اس کو ہر وقت مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں اور اس کو کوئکلی رسپونڈ کرتے ہیں. زبردست. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ سیف سٹی اتھارٹی کی جانب سے ایک ایسی ایپ کا جو افتتاح کر دیا گیا ہے, اس کی لانچنگ کر دی گئی ہے جو کہ ٹارگٹ کرے گی جین زی کو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ عام لوگ بھی اس کو مستفید ہو سکتے ہیں. اور یہ گوگل یا پلے اسٹور سے آپ کو فری آف کاسٹ جو ہے ڈاؤن لوڈ کریں گے تو پولیس آپ کے موبائل کے اندر آپ کی مددگار کے طور کے اوپر موجود ہوگی. بہت شکریہ. آپ لوگوں نے یہ پورا کلپ دیکھ لیا ہوگا, نہیں دیکھا میں ویسے اس کو اپنے ٹک ٹاک پہ اور اپنے انسٹاگرام پہ بھی اس کی فل ویڈیو جو ہے میں شیئر کروں گی. اب بات یہ میں کرنا چاہ رہی ہوں, یہاں پہ یہ ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ تھا, میں ان عورتوں کو وارن کر رہی ہوں. لاسٹ ٹائم میں پھر بتا رہی ہوں, فائل بھی بن چکی ہوئی تھی, پیسے بھی میں نے پے کر دیے ہوئے تھے, مجھے پیسہ لگانے میں کچھ نہیں ہے. خدا کی قسم کھا کر کہہ رہی ہوں, عمرہ کرنے گئی تھی, اس عمرے کی وجہ سے ان کی بچت ہو گئی تھی کہ اللہ کے گھر جا رہی ہوں. یہ لوگ مجھے اتنا ڈیفیم کر رہی ہیں اور میرے پہ جھوٹے الزامات لگا رہی ہیں کہ میں نے فلاں کی طلاق کروائی, میں فلاں کی دوبارہ سے کروا رہی ہوں. میں ان باتوں کو دہرانا ہی نہیں چاہتی تھی کیونکہ مجھے میرے فرینڈز, فیملی والے مجھے سب دیکھ رہے ہیں, اور میں نہیں چاہتی کہ میں اپنے کام میں ان غلیظ عورتوں کا ذکر کروں, ان کی بات چیت کروں. مینٹلی ٹارچر کر رہی ہیں, ہراساں کر رہی ہیں. جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ نہیں بچا تو اب میرے ہسبینڈ کی دوسری شادی کرا دی ہے. میرا ہسبینڈ دوسری شادی کرے, میرا ہسبینڈ تیسری شادی کرے, میرا ہسبینڈ چوتھی کرے, پانچویں کرے, یہ میرا اور میرے ہسبینڈ کا مسئلہ ہے. جب وہ شادی کرے گا تو بھی میں یوٹیوب پہ بتاؤں گی, جب وہ نہیں کرے گا تو بھی بتاؤں گی تم لوگوں کو کیا پرابلم ہے. میرے ہسبینڈ کی شادی کی پکچرز دکھاؤ گے, یہ کرو گے, وہ کرو گے. ہاں بھائی, کر لی ہے میرے ہسبینڈ نے دوسری شادی, اب بتاؤ کیا کرنا ہے, اب بتاؤ کیا کرنا ہے. تم لوگ کا کیا کام ہے, آ کے یوٹیوب کے اوپر کسی کے اوپر بھی الزام لگاؤ اور ثابت کرو, اپنے فیک آئی ڈیز بنا کر 4 10 20 کومنٹ کرو اور ثابت کرو کہ ہاں کر لی ہے, ہاں یہ ایسی ہے, ہاں یہ ویسی ہے. اس کا بھائی, نہ ہی میرا بھائی آپ لوگوں کو کچھ کہہ رہا ہے اور نہ ہی میں آپ لوگوں کو کچھ کہہ رہی ہوں. یہ ایک ہی غلیظ عورت ہے جو کہ پیچھے پڑ گئی ہوئی ہے. اور میں ان تمام ریئیکشن والیوں سے کہوں گی کہ اگر آپ لوگ کسی کے اوپر ریئیکشن دے رہے ہیں تو خدا کا واسطہ ہے میرا اور میرے بھائی کا کوئی بھی ریفرنس اپنی ویڈیو میں نہ دیں. نہ ہی ہم آپ سے ویڈیوز بنواتے ہیں اور نہ ہی ہم آپ کو پے کرتے ہیں, تو لہٰذا ہمارا نیکسٹ ٹائم اپنی ویڈیوز میں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے آپ لوگوں کو. یہ جو میں نے ابھی آپ کو کلپ دکھایا ہے, اس کا ریزن یہی ہے کہ میں نے اب ان کی یہاں پہ کمپلین کرنی ہے, اور یہ میری لاسٹ وارننگ ہے. میں نے ان کے سارے تھمبنیلز, ان کی ویڈیوز میں نے سب کچھ کر لیا ہوا ڈاؤن لوڈ. میں نے اس کا ایڈریس, یہ جو منسیرا والی ہے, میں نے اس کا ایڈریس, میں نے اس کا سیل فون, میں نے اس کا NIC تب ہی نکلوا لیا تھا. اور مزے کی بات, یہ ساری چیزیں مجھے جو اس سے ویڈیوز بنوا رہی ہے نا, اسی نے ہی دی تھی. اس کو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے میرے بارے میں, اس کو جو کہا جا رہا ہے یہ اس کے اوپر چل رہی ہے, اور میں صرف خاموش تھی اور یہی کہہ رہی تھی کہ کوئی بات نہیں, اس کو اندازہ نہیں ہے یہ کس کے پیچھے کیا کر رہی ہے. تو لہٰذا میں اب سٹیپ اٹھا لوں گی. ایک کمپلین جائے گی کویت سے, ایک کمپلین جائے گی میرے بھائی جس کنٹری میں ہے نیدرلینڈز وہاں سے, اور اس کے بعد ایک کمپلین میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ کریں گے. جب 3 کمپلینس اس کے خلاف ہو جائیں گی نا, تو میں پھر بتا رہی ہوں, میرے لیے پیسہ لگانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. میں یہاں سے 50 KD بھیجوں گی تو پاکستانی 50,000 بن جائے گا. میں یہاں سے 100 KD بھیجوں گی تو پاکستانی لاکھ بن جائے گا. تو میرے لیے یہ رقم دکھتی نہیں ہے. میں پھر بتا رہی ہوں, یہ میری ویڈیو میں لاسٹ وارننگ تھی. اگر اب یہ عورت باز نہ آئی مجھے خراساں کرنے سے, میرے ہسبینڈ کو, میرے بھائی کو, مجھے,
تو میرے سے برا کوئی نہیں ہوگا. میں پورے یوٹیوب کے اوپر جو ہے نا اس کی پوری ڈیٹیل سینڈ کروں گی اور جو اس کے ساتھ پھر پولیس کرے گی نا وہ ہوگا. تو بہت جلد اگر یہ باز نہ آئی تو میں جو ایکشن لوں گی نا اب کی بار میں بالکل بھی نہیں رکوں گی, اور جو اس کے ساتھ شامل ہے ان سب کا ذکر جو ہے میں وہاں پہ کروں گی, کمپلین کروں گی. اور اگر آپ لوگوں کو بھی کوئی اس طرح سے ہراساں کر رہا ہے, تنگ کر رہا ہے, مینٹلی ٹارچر کر رہا ہے, ڈسٹرب کر رہا ہے, تو یہ اپلیکیشن آپ لوگ ڈاؤن لوڈ کریں اور وہاں پہ آپ لوگوں کی کمپلین ایزیلی کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ جی میں نے جو بات کرنی تھی میں کر چکی ہوں, اس سے زیادہ میں بالکل بھی نہیں بولوں گی. رہی بات میرے بچے ہیں نہیں ہیں, میرے ہسبینڈ کو ضرورت ہوگی شادی کرنے کی تو میرے ہسبینڈ دوسری شادی بھی کر لیں گے. اول تو میرے ہسبینڈ نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا, اور میرے ہسبینڈ کو میری طرف سے کھلی اجازت ہے, وہ 1 2 3 جتنی چاہیں شادی کر سکتے ہیں. ہمارے اسلام میں بھی اجازت ہے, ہمارے قرآن مجید میں بھی واضح لکھا ہوا ہے, ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہمارے لیے پیغام چھوڑ کر گئے ہیں. جس کی اولاد نہیں ہے وہ شادی کر سکتا ہے, جو بیوہ ہے وہ دوسری شادی کر سکتا ہے, طلاق یافتہ ہے وہ شادی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے آپ بے بنیاد باتیں بنا کر الزام لگا کر ڈی فیم جو کرنے کی کوشش کر رہی ہیں نا, اب آپ اپنے انجام کے لیے تیار ہو جائیں. ٹک ٹاک پہ اور انسٹاگرام کھیلنا مجھے نہیں آتا. میں جو بات کرتی ہوں دو ٹوک اپنے یوٹیوب چینل پہ ہی کرتی ہوں, اپنی ریئل آئی ڈی سے ہی کرتی ہوں, نہ ہی میرے فیک اکاؤنٹس ہیں, نہ ہی میں کسی سے ویڈیوز بنواتی ہوں. یہ میری لاسٹ وارننگ تھی, اس کے بعد انشاءاللہ ویڈیو نہیں آئے گی, ایکشن لیا جائے گا. اللہ حافظ, اپنی دعا میں رکھیے گا یاد.